बिस्मिल्लाह अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब के ऊपर और टिकटॉक के ऊपर एक बेहतरीन डॉक्टर साहब हैं, बहुत ही खूबसूरत अंग्रेज़ी में बात करते हैं। काश कि मुझे वैसा तलफ़ुज़ मिल जाए, वैसा फरावानी मिल जाए अंग्रेज़ी में बात करने की, उस तरह की खूबसूरत आवाज़ मुझे मिल जाए। मैं उनसे बहुत मुतासिर हूँ, सिर्फ इसलिए नहीं क्योंकि वो बात बहुत अच्छी तरह से करते हैं, बल्कि इसलिए कि वो बात भी बहुत अच्छी करते हैं। तो खैर वो एक रेमेडी बता रहे थे बालों के लिए। यार मैं बालों का बहुत ज़्यादा दीवाना हूँ, ठीक है। बचपन में जब मैं छोटा था तो मेरे खूबसूरत बाल थे, मुझे एहसास नहीं था इस बात का, घुंघराले, हार्ड और यहाँ तक बाल थे। उसकी मैं आपको पता है निशानी कैसे दिखाऊं, पता नहीं आपको नज़र आएगा कि नहीं आएगा, नहीं नज़र आएगा। यहाँ पर अभी भी एक बाल मेरा जो है ना बचा हुआ है, मौजूद है एक बाल। वो बाल इस बात की निशानी है कि ये इतना हिस्सा रिसीड किया है, इतना हिस्सा यानी कि इतना बड़ा गुच्छा जो था मेरे बालों का वो कम हुआ है मेरे सर पे से। और यहाँ पे मेरे टिंड है, यहाँ पे मेरे बाकायदा टिंड है, ठीक है, पीछे से टिंड नज़र आती है मेरे। तो आप समझ सकते हैं एक नौजवान मर्द के लिए जो अभी भी जवान है अल्हम्दुलिल्लाह, उसके लिए ये एक बहुत तकलीफ दे मरहला होता है कि उसकी छोटी उम्र में अगर बाल गिरना शुरू हो जाए। लेकिन मैं कुछ नहीं कर सकता। मेरे वालिद के बाल गिरे हुए थे, मेरे नाना अबू के बाल गिरे हुए थे और मेरे दादा अबू के बाल गिरे हुए थे, तो इवेंचुअली मेरे बाल तो गिरने हैं। हाँ, मैं अगर कुछ चीज़ों का ख्याल करता तो हो सकता है ये हालात बहुत आगे जाके होते। मैंने अपने ऊपर ये हालात कुछ पहले ही नाजिल करवा लिए, क्योंकि मैंने अंडे लगाए, मैंने जो है ब्रिल क्रीम इसका इस्तेमाल किया, मैंने जेल्स का इस्तेमाल किया। और सब मैंने क्यों किया? क्योंकि मैंने अपनी छोटी एज में होरैंग को देख लिया था, टेकन के जो प्लेयर था, और उसके वो सिल्की गिरे हुए बाल। और फिर उसके बाद बैक स्ट्रीट बॉयज़ आए थे, उसके अंदर वो निक ख़वातीन को बहुत पसंद था, हमें ख़वातीन बहुत पसंद थी उस एज में। तो हम चाहते थे कि हम निक और होरैंग जैसे बन जाएं, और उस चक्कर में अपने खूबसूरत उन घने और ख़ूबसूरत घुंघराले बालों को स्ट्रेट करने के चक्कर में ऐसे फालतू किस्म के काम किए कि हमारे बाल तबाह बर्बाद हो गए और इतने पतले हो गए कि आज बस ये वी आर जस्ट क्लिंगिंग ऑन टू अ लास्ट, मतलब वो होता है ना, वो अंग्रेज़ी के एक होता है कि बिल्कुल आखिरी तिनके या धागे का सहारा वाला टाइप का कुछ है, उस पर ये बस चल रहा है मामला। तो जब उन्होंने डॉक्टर साहब की वो वीडियो देखी ना तो मुझे बहुत अच्छा लगा। लेकिन मैं उस वीडियो के तवस्सुल से अपने तमाम नौजवान लड़के और लड़कियों को एक बात बताना चाहता हूँ। वो एक टोटका बता रहे थे कि यार प्याज का इस्तेमाल अगर आप करेंगे तो बाल आपके अच्छे हो जाएंगे। और मज़े की बात यह है, पिछले 2 साल पहले मैंने प्याज, अदरक, हर चीज़ का इस्तेमाल किया है। और मज़े की एक और बात बताता हूँ कि मैं अब भी करता हूँ, ऐसा नहीं है कि मैंने ये करना छोड़ दिया है। एक अंदर दिल के अंदर एक होप अभी भी मेरी बाकी है। What? By touching what? It's okay, fine. Okay, अच्छा 1 मिनट रुकिए। Good job baby, don't drop her. Call mama. Yes. अच्छा, तो आपसे मैं अर्ज़ कर रहा था कि मैं अभी भी अपने बालों का ख्याल करता हूँ। I am in the middle of a movie, please, of a recording, please. तो बताने का मकसद ये है कि अभी भी मैं अपने बालों का ख्याल करता हूँ। आंवले, रीठे और सिकाकाई से अपने मैं बालों को धोता हूँ हफ्ते में सिर्फ 1 दफ़ा। एलोवेरा का ओरिजिनल ये पत्ते पीछे आपको शायद नज़र आ रहे होंगे, पीछे पड़ा हुआ है पौधा, उसका एक पत्ता काट के अपने सर में लगाता हूँ हफ्ते में 1 दफ़ा। उसकी मालिश करता हूँ बड़ी स्लोली, और उसके बाद उसको उसी आंवले, रीठे और सिकाकाई के पानी से, जिसमें मैंने प्याज और अदरक भी डाल के उसका जो है जूस निचोड़ा हुआ होता है, उससे अपना सर धोता हूँ। हफ्ते में 1 दफ़ा अपना सर उससे धोता हूँ, और हफ्ते में 1 दफ़ा अपने उस इंतहाई महंगे तेल और शैम्पू को जो मैंने ख़रीदा है अपनी दाढ़ी के लिए, अपने सर के बालों के लिए, हफ्ते में 1 दफ़ा उससे धोता हूँ। यानी मैं हफ्ते में 2 दफ़ा अपना सर धोता हूँ, अपनी दाढ़ी के बालों को धोता हूँ हफ्ते में 2 दफ़ा, 1 दफ़ा देसी टोटकों से और 1 दफ़ा दुनियावी टोटकों से। यानी मैं ख्याल करता हूँ। लेकिन मैं नौजवानों को एक बात बताना चाहता हूँ कि अपना ख्याल करो, एक्सरसाइज करो। देखो अभी भी एक्सरसाइज करके मैं बैठा हुआ हूँ, ठीक है ना, इसलिए मैंने अपने कपड़े भी तब्दील नहीं किए, इसलिए मैं स्लीवलेस में बैठा हुआ हूँ। एक्सरसाइज करके मैं बैठा हुआ हूँ, मैं वर्जिश भी करता हूँ, मैं अपने खाने का भी ख्याल करता हूँ, मैं अपने बालों का भी ख्याल करता हूँ, मैं अपने वेल बीइंग का भी ख्याल करता हूँ, और अपनी आपको मैं चाहता हूँ कि मैं खूबसूरत नज़र आऊँ। लेकिन इस चीज़ के चक्कर में अपने आप को डिस्टर्ब नहीं करना, डिस्टर्ब मत करना अपनी ज़िंदगी को इन चीज़ों के चक्कर में। करो लेकिन एक हद तक करो। देखो मैं हफ्ते में 1 दफ़ा कर रहा हूँ ये सारी पंचायतें, 1 दफ़ा कर रहा हूँ। महीने में 1 दफ़ा अपनी कटिंग कराता हूँ, बिल्कुल छोटे छोटे बाल कटाता हूँ ताकि बस उसकी ग्रोथ रहे। हर रोज़ एक्सरसाइज नहीं करता, हफ्ते में 5 दिन करता हूँ, और वो भी सिर्फ और सिर्फ 30 मिनट्स के लिए करता हूँ। उसमें जितनी हो गई तो हो गई, अगर पूरी नहीं हुई तो छोड़ देता हूँ। खाने के अंदर बहुत एहतियात करता हूँ, और जंक के अंदर भी जो है बहुत एहतियात करता हूँ। मैं जंक फूड भी खाता हूँ, ज़िंदगी को जीता हूँ।
لیکن اس کو اپنی زندگی کا مقصد نہیں بناتا. دس از اے پارٹ آف مائی لائف, دس از ناٹ دا ہارٹ آف مائی لائف. ایونچولی اگر میرے بال گر گئے اٹس اوکے. اس کا مطلب یہ نہیں میں خیال کرنا چھوڑ دوں, میں خیال کرتا ہوں, لیکن اگر گر گئے تو گر گئے. اس کے لیے یہ حرکتیں کرنا چھوڑ دیں کہ یار دن کے اندر میں نے جو ہے 20 لیٹر پانی پینا ہے, میں نے ایوری 3 days, ایوری 4 days, ایوری 2 days میں نے جو ہے پیاز لگانا ہی لگانا ہے. کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے میں پیاز کے بغیر ایسی روکھے پانی سے سر دھو لیتا ہوں. میں نے اس کو اپنی زندگی کا مقصد نہیں بنایا ہوا. کر لیتا ہوں اگر موقع مل جائے, وقت مل جائے, نہ ملے میں نہیں کرتا. اس کو اپنی زندگی کا مقصد نہ بنائیں, اس لیے کیونکہ زندگی کا مقصد کچھ اور ہے. بیک ان 2012 جب میں سب سے پہلے اپنے بالوں کو لمبا کر رہا تھا, میں کیا کروں گا, بال تو لمبے اللہ کرتا ہے, میں نے کٹانا چھوڑ دیے تھے. تو بالوں کی جب گروتھ لمبی ہونا سٹارٹ ہو گئی تو میں اس میں آئلنگ کرتا تھا, میں اس کی کنگھی کرتا تھا, میں اس کو صاف رکھتا تھا اور ہر وقت اس کو سیٹنگ کرتا تھا. ایک حدیث میرے سامنے آئی جس کا مفہوم یہ تھا کہ بالوں کو اگر آپ نے لمبا کیا ہے تو اس کو کنگھی بھی کریں, اس کو تیل بھی لگائیں, اس کو دھوئیں بھی, لیکن روزانہ نہیں. میں اس وقت روزانہ یہ سب کر رہا تھا. تو اس وقت میرے لیے وہ حدیث تھوڑی سی چیلنجنگ ہو گئی کہ یار حدیث مجھے حکم دے رہا ہے کہ یہ تم نے روزانہ نہیں کرنا, تو یہ کیسے ممکن ہے. تو میں نے دارالافتاء فون کیا, کرنگی میں جو دارالعلوم ہے مولانا تقی عثمانی کا مدرسہ, میں نے وہاں فون کیا دارالافتاء میں, اور میں نے وہاں پہ اپنی یہ حدیث کوٹ کی اور میں نے بتایا حدیث کا یہ پیغام ہے, تو اس کا کیا مطلب ہے. تو انہوں نے کہا بالکل اس کا یہی مطلب ہے. تو میں نے کہا لیکن میرے تو بال لمبے ہیں, میں اگر ان کو نہیں دھوؤں گا, میں ان کو نہیں کنگھی کروں گا تو مجھے خارش شروع ہو جائے گی, اس میں جوئیں پڑ جائیں گی. تو مفتی صاحب نے اس کا خوبصورت پس منظر بتایا کہ میرے بیٹے بال لمبے ہوں گے تو تم ان کو دھوؤ گے بھی, ان کو صاف بھی رکھو گے, ان کا خیال بھی کرو گے. لیکن حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ زندگی کا مقصد ایک نوجوان لڑکے کا اسپیشلی اور ایون لڑکی کا زندگی کا مقصد یہ نہیں ہے کہ وہ ہر وقت شیشے کے سامنے کھڑے رہیں اور اپنے آپ کو بس صرف سنوارتے رہیں. ایک عورت کا تو ہے ہی یہ کام کہ وہ اپنے آپ کو سنوارتی, اپنے شوہر کے لیے, اپنے آپ کے لیے, اپنی سہیلیوں کے لیے. تو عورت کو تو پھر بھی یہ کام ہے, لیکن عورت کو بھی تربیت مل رہی ہے اس حدیث کے ذریعے کہ بھائی آپ کا زندگی کا اصل مقصد یہ نہیں ہے. آپ کی زندگی کا اصل مقصد اپنے گھر والوں کا, اپنے شوہر کا, اپنے بچوں کا تربیت کرنا, ان کا خیال رکھنا, وہ تھکے ہارے ہیں ان کو محبت اور پیار سے ان کو ٹیک کیئر کرنا, یہ سب آپ کے کام ہے. یہاں پہ کوئی یہ نہ بولے کہ عورت کے اوپر یہ فرض نہیں ہے. اللہ کے نبی نے کبھی ہل کے پانی کا گلاس نہیں پیا. ان کی زوجات ان سے محبت کرتی تھی, ان کا خیال کرتی. اللہ کے نبی ان کی دل جوئی کے لیے گھر کے کاموں میں ہاتھ بٹاتے تھے, مگر ان کا وہ جاب نہیں تھی. ان کی جاب تھی تبلیغ دین, ان کی جاب تھی مسلمانوں کے اوپر حکومت قائم کرنا, ان کو تربیت کرنا, جہاد پہ جانا, کمانڈری کے کام ان کے وہ تھے. ان کا کام یہ نہیں تھا کہ وہ گھر کو صاف رکھیں گے, وہ بکریوں کا دودھ دیں گے, وہ دل جوئی کے لیے کرتے تھے. تو یہ خواتین کا کام ہوتا ہے کہ اپنے شوہر کا, اپنے بچوں کا خیال رکھیں. اگر ایک عورت صرف اور صرف اپنے نکھارنے میں, اپنے آپ کو سنوارنے میں, شیشے کے سامنے بس میں اچھی لگوں, میں پیاری لگوں, میرے ہاتھ میرے نیلز خراب نہ ہو, میرے پاؤں خراب نہ ہو, تو وہ کیسے ایک بہترین ماں, ایک بہترین بیوی, ایک بہترین بیٹی بنے گی جب وہ کام نہیں کرے گی گھر کے. اور مسلمان عورت کا تو چلو یہ ہے, مسلمان مرد کا تو کام ہی نہیں ہے کہ وہ دھوپ سے بچتا پھرے, فیئر اینڈ لولی لگائے اور ہر وقت اپنے آپ کو یوں کرتا رہے, اور یہ کر کے اپنے بالوں کو کرے, اور یہ کر کے وہ کرے, اور وہ عمران ہاشمی بنے. اور یہی وہ کسی کا نام نہیں لینا چاہیے تھا, لیکن چلو کیونکہ وہ ایک وہ فگر ہے, ہم نے بھی اس کو کاپی کیا ہے, خوبصورت بال تیرا یقین, وہ اس طرح کے ہم نے فیشن کیے ہیں, تو اس لیے منہ سے نکل گیا نام. مسلمان مرد کا یہ کام نہیں ہے. مسلمان مرد کا کام ہے ایڈمنسٹریشن, چاہے وہ گھر کی ہو, چاہے وہ دفتر کی ہو, چاہے وہ جہاد کی ہو, چاہے وہ کسی بھی معاملے کی ہو, بچوں کی تربیت. مسلمان مرد کیسے یہ کر سکتا ہے کہ وہ بالیاں, بندے, چین, بریسلیٹ پہن کے کیا ہے ہم نے سب, اس لیے اس کی مثال دے رہا ہوں کہ وہ یہ سب کر کے جو ہے وہ معاشرے کے اندر پھرے اور وہ اپنے آپ کو بس صرف بناؤ سنگھار والے کام کرتا رہے. یہ مسلمان مرد اور عورت کے کام نہیں ہے. تو اس کے ذریعے میں یہ بتانا چاہ رہا تھا, کریں, اپنا خیال کریں, مگر اس کو اپنی زندگی کا مقصد نہ بنائیں. چیز چلی گئی تو چلی گئی, کوئی بات نہیں. بال گر گئے تو کوئی بات نہیں, ٹرانسپلانٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو. انجوائے کرو. نام لینا پڑے گا یہاں پہ, ون ڈیزل کو دیکھو, جیسن اسٹیتھم کو دیکھو, اپنے پرنس ولیمز کو دیکھو, کوئی ان کو وہ ٹینشن نہیں ہو رہی. اب آپ یہ نہیں بولنا کہ کیونکہ وہ جیسن اسٹیتھم ہے, کیونکہ وہ ون ڈیزل ہے, کیونکہ وہ دا راک ہے, بس بابا اٹس اباؤٹ ٹو فنش, دس از دا لاسٹ ون. تو کیونکہ وہ ہیں, کیونکہ ان کے پاس دولت ہے, کیونکہ ان کا ایک مقام ہے, بھائی یہ بات نہیں ہے. دے آر آلسو ویری کنٹینٹ, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اصل ہمارے جو ہے نا کام کچھ اور ہیں. ورنہ تو ان کی تو جو ان کی جو فیلڈ ہے اس کے اندر تو ان کو خوبصورت ہے نا, سب سے زیادہ ان کے اوپر وہ ہوتا ہے, لیکن ان کو پتہ ہے کہ یار ہماری ڈیوٹی کچھ اور ہے. تو دا ویری سیم وے آپ کی ڈیوٹی ایز اے مسلم کچھ اور ہے, ایز اے پاکستانی. پاکستان کے اوپر جو ذمہ داری ہے اس وقت خلافت کی, مسلم امہ کی اوپر جو ہے ایک ایز اے لیڈر بننے کی, اس کے ساتھ ایک مسلمان مرد اور بچے کے اوپر یہ اچھا نہیں لگتا کہ ہی از اے ولاگر, ہی از اے فیملی ولاگر.
وہ نقشوں کے اندر ہے, ہی از اے گینگسٹر, چینوں بریسلٹوں کے اندر ہے, اور ہر وقت وہ اپنے آپ کو نشو نما کرنے میں ہے. کرو لیکن ایک حد تک. ڈونٹ میک اٹ اے ہارٹ آف یور لائف, میک اٹ اے پارٹ آف یور لائف. اور اتنا کرو جتنا بس کرو, اس کو اپنی زندگی کا مقصد پلیز نہ بناؤ. ختم کرو. مرد کے بچے بنو, بہترین مائیں, بیٹیاں اور بیوی بنو, ٹھیک ہے. اور اگر بات نہیں سمجھ میں آئی تو کوئی بات نہیں, میرا کام تھا بتانا. میرا کام یہ نہیں تھا کہ آپ وہ کر لیں, میرا کام ہے بتانا. مجھ سے صرف اور صرف اس کا سوال ہوگا کہ تم نے بتایا کہ نہیں بتایا. میں نے بتا دیا. جزاک اللہ. السلام علیکم.